اللہ تیرا شکر ہے، تو نے محبوب عطا کیا ہمیں جس نے کلمہ پڑھا دیا، تو نے محبوب عطا کیا ہمیں جس نے کلمہ پڑھا دیا، تو نے ہم پہ کتنا کرم کیا ہمیں امتی جو بنا دیا، اللہ تیرا شکر ہے، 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 قرآن میں ہم نے پڑھا ارشاد پاک ہے یہ تیرا، قرآن میں